अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज हम लोग सूरह बकरा की आयत नंबर 132 और 133 जो है ना तफसीर बयान करेंगे। बहुत ही ध्यान होता है जैसे सुनिएगा और अपनी जिंदगी में इस पर अमल करने की जरूर कोशिश कीजिएगा। चलिए पढ़ना शुरू करते हैं। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मन नाफ़िआ अल्लाहुम्मा रब्बी ज़िदनी इल्मन नाफ़िआ अल्लाहुम्मा फ़क़्हिनी फ़िद्दीन औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आयत नंबर 132 में क्या बताया जा रहा है? ववस्सा बिहा, और वसीयत की उसकी, और वसीयत दी थी इसी बात की। किस बात की? कि इसी कलिमे की, यानी कि अस्लिम के मुसलमान बन के रहना, मिल्लत इब्राहिम को फॉलो करना। जिसने इब्राहिम ने यानी कि बनी ही, यहाँ पे बना है बनी ही, अपने बच्चों को यानी कि बनी और ही को अलग अलग कर देंगे। तो कैसे लिखें कि बनी यानी कि बनी इसराइल लिखना, यानी कि बनी असल में बनीन था, यानी कि इजाफत के वाजह से नून उठ गया है, ठीक है ना। तो उसका और याकूब इब्ने इसहाक, और यहाँ पे बताया जा रहा है ना कि और याकूब के बनी ही व याकूब, और अपने बेटों को याकूब ने, और याकूब इब्ने इसहाक यानी कि इब्ने इब्राहिम, उन्होंने भी ये ही इंस्ट्रक्शन दी थी। क्या इंस्ट्रक्शन दी थी? कि ये जो वसीयत होती है ना, कि ये जरूरी नहीं होती कि जैसे मरने के वक्त ही की जाए। वसीयत ये जरूरी नहीं होती कि मरने के वक्त ही की जाए। वसीयत आप कभी भी लिख सकते हैं। हमें तो नहीं पता है ना कि हमें कब मरना है, हमारी मौत कब आने वाली। अगर आज हम कुछ वसीयत करना चाहें तो वो भी वसीयत ही होगी, ठीक है ना। तो वसीयत बेसिकली क्या है? किसी को इंस्ट्रक्शन देना होता है कि मेरे बाद ऐसा और वैसा करना, ठीक है ना। तो या बनी, यहाँ पे लिखा या बनी इन्नल्लाह इस्तफा, ए मेरे बेटो बेशक अल्लाह ने चुन लिया, लकुम मुद्दीन, तुम्हारे लिए दीन को। तो यहाँ पे या यानी कि ए बनी यानी कि इब्ने बेटे को कहा जाता है। इब्ने क्या है? बेटे को कहा जाता है। ए मेरे बेटों, और शद जो है ना कि दो बार, यानी कि दो बार आए ना, या बनिया यहाँ पे शद्दा दिया हुआ है ना, यानी कि दो बार आया है। तो ए मेरे बच्चों, बेशक अल्लाह ने इस्तफा, यस्तफी यानी कि मुस्तफ़ा का लफ्ज़ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफत के तौर पर आता है, क्योंकि आप भी चुने हुए थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी चुने हुए थे। अल्लाह ने उनको चुन लिया था, चूजन पीपल थे। तो और चुन लिया तुम्हारे लिए दीन को। दीन कौन सा दीन? दीन में क्या क्या आता है? अमल से करना, बदला दीन का, यानी कि बदला दीन का मायने होते हैं कि और अमल दुनिया में होता है। दीन का मायना क्या होता है? अमल दुनिया में होता है और बदला आखिरत में होता है। बदला कहाँ होता है? आखिरत में। अमल पहला क्या है? दीन का माने कि अमल, पहले हमें दुनिया में अमल करना है और फिर उसका बदला कहाँ मिलेगा? आखिरत में। तो लिहाजा दुनिया के लिए जब दीन का लफ्ज आता है तो उसके लिए क्या मायने बनता है? कि अमल करने का, यानी कि दीन इस्लाम है ही अमल के नाम, मतलब अमल का नाम है। दीन इस्लाम है ही अमल का नाम। और आखिरत के लिए हो तो फिर बदला मायना आता है। इसीलिए यौम दीन का लफ्ज है ना अमल का दीन, यानी कि जो है ना नेकी कहते हैं, यानी कि जसा का दिन, क्योंकि दूसरा मायना यहाँ लगेगा, ठीक है ना। तो दीन से मुराद यहाँ दीने इस्लाम है। दीन से मुराद यहाँ पे क्या है? दीने इस्लाम है। इबादत और इताअत के लिए भी लफ्ज आता है। ये क्या है? इबादत और इताअत के लिए भी लफ्ज आता है। तो यहाँ पे क्या बताया जा रहा है? फला तमुतुन्ना, बस तुम हरगिज ना मरना, तुम ना मरना, यानी कि मौत से। जो नून शद्दा है यानी कि शिद्दत के लिए, बिल्कुल का जो है ना, तुम ना मरना, किस पे? हरगिज ना मौत आए। ये नून शद्दा ताकीद के लिए आता है, ताकीद के लिए बहुत एकदम स्टैम्प लगा दिया गया, बहुत जोर लगा के बताया जा रहा है कि असल में क्या है? तमन्ना लफ्ज था, यहाँ पे तमन्ना लफ्ज था। तुम ना मरना हल्के में आता है इसलिए, लेकिन ला तमन्ना यानी कि बिल्कुल ना तुम मरना। किस पे? इल्ला तुम मुस्लिमून, मगर इस हाल में कि तुम मुसलमान हो, मगर इस हाल में कि तुम मुस्लिम हो। मुस्लिमून यानी कि किस? मुस्लिमून क्या है? किसकी जमा है? मुस्लिम की। और रूट क्या होता है इसका? सीन लाम मीम। तो इसकी जो है ना, इसकी तफसीर बहुत ही मतलब छोटी सी थी। अब यहाँ पे आयत नंबर 132 में क्या बताया जा रहा है? 133 में क्या बताया जा रहा है? कि इसमें बताया जा रहा है अम कुंतुम शुहादा,
تھے تم یہاں، یہاں سوال کے لیے آ رہا ہے تو، اور یہاں بھی سوال انکار کے لیے ہے. کیا ہے یہاں بھی سوال، کیا ہے انکار کے. شہداء اذ حضر یعقوب الموت، جب آئی یعقوب کو موت. ٹھیک ہے نا. تو الشہداء یعنی کہ شہداء کے دو سنگولر ہوتے ہیں، شہید اور شاہد. ٹھیک ہے نا. شہید کا جمع اگر کہا جائے تو کیا ہوگا، مراد ہے حاضر، اور شہید ہو تو معنی کیا ہوگا، گواہ. ٹھیک ہے نا. شاہد کا جمع اگر کہا جائے تو مراد ہے یہاں حاضر، اور شہید ہو تو معنی کیا ہو جائے گا، گواہ. جب حاضر ہوئے یعنی کہ آ گئے، اپروچ یعنی کہ کیا ہے، علامت ظاہر ہو گئی یعقوب علیہ السلام کو موت کی. جب موت چلی آئی تو یعقوب کے پاس قریب چلی آئی تو بس مرنے ہی والے تھے. تو یہاں پہ کیا بتایا جا رہا ہے، بس مرنے والے. اذ قال لبنیہ ما تعبدون، جب اس نے کہا اپنے بیٹوں سے کس کی تم عبادت کرو گے. تو یہاں پہ کیا ہے، لی بنی ہی یعنی کہ واسطے اپنے بیٹوں کے. اور لی کیا ہے اس کے لیے آتا ہے کر دے، یعنی کہ بنی کو الگ کر دیا جائے تو الگ الگ کرنے کا فائدہ کیا ہوتا ہے، ترجمہ آسان ہو جاتا ہے. یعنی کہ یاد کرنا کہ واسطے اپنے بیٹوں کے سب باتوں کو کہا. کتنے بیٹے تھے ان کے، 12 بیٹے تھے. سب باتوں کو کہا. پھر کہا کہ ماں کس چیز کی، یعنی کہ کس چیز کی، تبدونا تم عبادت کرو گے معبود من بعدی یعنی کہ میرے بعد. اور کہا قالوا نعبد الہک و الہ آبائک ابراہیم و اسماعیل و اسحاق الہ واحد ونحن لہ مسلمون. انہوں نے کہا ہم عبادت کریں گے تیرے الہ کی اور الہ کی، تیرے آبا و اجداد کے، ابراہیم اور اسماعیل اور اسحاق کے الہ کی، ایک ہی کی، اور ہم اسی کے لیے فرما بردار ہیں. تو یہاں پہ کیا بتایا جا رہا ہے کہ قالو ان سب نے کہا، نعبد ہم عبادت کریں گے، کس کے لیے، میرے یعنی کہ تیرے الہ کی. یہاں پہ بتایا جانا تیرے الہ کی، الہ کا و الہ، تیرے الہ کی اور الہ کی، تیرے الہ کی، تیرے معبود کی، ابائی کا، تیرے آبا و جداد کی، یعنی کہ ابو کیا ہے، ابن کی یہاں جمع ہے، اور بنی جو ہے نا ابن کی جمع ہے. تو کون تھے ابا، یعنی کہ ابراہیم علیہ السلام و اسماعیل علیہ السلام اور اسحاق علیہ السلام ایک ہی تھے، سب ایک ہی دین پہ چلتے تھے، اور ہم اس کے لیے رب العالمین کے لیے، کس کے لیے، اور ہم اس کے لیے کس کے لیے، رب العالمین کے لیے فرما بردار ہیں، اس رب کے لیے فرما بردار ہیں. تو اس کی بہت ہی مختصر سی جو ہے نا تفسیر تھی. پھر کیا فرمایا کہ تم حاضر تھے جب یعقوب علیہ السلام کو موت حاضر ہوئی، یعنی کہ موت کی علامت ظاہر ہوئی. یہاں خطاب ہے یعقوب یہود کو. یہاں خطاب کس بات کا کیا جائے، یہود کو، کہ اس آیت کے شان نزول میں جو ہے نا ایک روایت آتی ہے کہ یہود نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ کیونکہ ہم اس لیے یہودی رہیں گے کیونکہ ہمارا پیغمبر یعقوب علیہ السلام نے ہمیں یہودی بننے کی کیا ہے، تلقین کی تھی. انہوں نے کہا تھا کہ تم یہودی بننا. ان کے اوپر ایک جھوٹا الزام اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی. ان لوگوں نے کیا ایک جھوٹا الزام لگا دیا تھا یعقوب علیہ السلام. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے یہ آیت کیا ہے، نازل کی، اور فرمایا دیکھو یعقوب علیہ السلام کے آخری وقت کی بات کیا فرمایا، کیا آخری وقت کی بات کیا تھی کہ انہوں نے کیا کہا تھا کہ یا تھے تم حاضر یا تھے تم کیا گواہ، دونوں معنی کیے تھے، یعنی کہ شدہ کے حاضر اور گواہ. جب یعقوب علیہ السلام کو موت حاضر ہوئی، جب انہوں نے اپنے بچوں سے کہا تھا کہ میرے بعد تم کس کی عبادت کرو گے، تو ان کے بچوں نے کیا جواب دیا تھا، ان سب نے کہا تھا کہ ہم عبادت کریں گے تیرے الہ کی اور تیرے باپ دادا کے الہ کی، یعنی کہ ابراہیم اور اسماعیل اور اسحاق کے الہ کی. جب ایک ہی جو ہے نا ایک ہی الہ ہے، تو جب کیا ہے، وہ ایک ہی الہ ہے، تمہارا یہ قول غلط ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تو یہ باتیں ان کو بتانے کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ آیتیں اتاری تھی نا کہ دیکھو کیا کیا گزر چکا ہے، لوگ کیا کیا الزامات لگا چکے ہیں نبیوں پہ. ٹھیک ہے نا. تو تم گھبرانا نہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دیتے تھے نا اللہ سبحانہ تعالیٰ. تو یعقوب علیہ السلام نے کیا کیا ہے، یہودی بننے کو کہا تھا، یا ان کے بچوں میں آگے یہ اقرار کیا تھا کیونکہ نسل اولاد ہو اور تم اسی کو فالو کرنے کا مطلب کرتے ہو، تو انہیں کیا ہے،
انہوں نے تو کہا تھا کہ ہم تو اسی کے فرما بردار ہیں، ہم تو صرف مسلمان ہیں. یعنی مسلمان کا میننگ ہوتا ہے نا فرما بردار. تو عام طور پر جب ہم کوئی غلط کام کرتے ہیں اور اس کی کوئی کیا ہے نا دلیل ہمارے پاس نہیں ہوتی، تو ہم کیا کہتے ہیں کہ یہ ہمارے باپ دادا کے طریقے ہیں، ہم نے ایسا ہی دیکھا ہے، ہمارے گھر میں یہی ہوتا آ رہا ہے، تو ہمارے گھر میں یہی کرتے تھے. ٹھیک ہے نا. تو بعض اوقات وہ بھی الزام ہوتا ہے نا کہ انہوں نے ایسا نہیں کیا ہوتا ہے، ہمیں پتہ ہی نہیں کہ وہ کس طریقے پر تھے. ٹھیک ہے نا. تو کتنے ہی جو ہے نا بچے ایسے ہیں ان کو نہیں پتا تھا کہ ان کے ماں باپ کے بچے کا جو ہے نا طریقہ کیا تھا، کہ ان کے خاندان میں کون کون عالم گزرے ہیں، کون کون بزرگ گزرے ہیں. بعض اوقات بعد میں اپنا تعارف کراتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ دادا جو تھے وہ بہت بڑے عالم تھے، بہت بڑے جو ہے نا مفسر تھے، تو بہت بڑے جو ہے نا محدث تھے. تو لیکن اس نسل میں کوئی کیا ہے نا کوئی دور اثرات نظر نہیں آتے، کیونکہ علم ایسی چیز نہیں کہ جو ہے نا ورثے میں ملے. علم ایسی کوئی چیز نہیں جو وراثت میں ملے. وہ ایسی چیز نہیں جب تک کہ ہم علم حاصل نہ کریں، خود سے نہ لیں، علم کو حاصل کریں، ہم نہ پڑھیں تو ہمیں وراثت میں وہ نہیں ملے. تو امی ابو کے پاس ہے جو ہے نا مرتے وقت وہ کیا ہے دے کر جو ہے نا وہ دے کر چلے جائیں گے. یہ نہیں ہو سکتا، یہ ایسا نہیں ہو سکتا نا کہ مرنے وقت ہمارے پاس جو علم ہمارے بچے کو ہم دے کر چلیں گے. نہیں، جب تک کہ وہ اس میں گھسیں گے نہیں، جب تک کہ وہ اس کے اندر وہ ڈیپلی جائیں گے نہیں، وہ جانیں گے نہیں، تب تک کہ ان کے اندر وہ علم حاصل نہیں ہوگا. تو بنی اسرائیل کا بھی یہی حال تھا کہ انہوں نے اپنی مرضی، جب اس نے کہا گیا کہ تم اسلام اختیار کرو تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مانو، تو کیا ہے کہنے لگے کہ ہم تو اپنے باپ جو ہے نا ابا و اجداد کو مانیں گے، اور ہمیں یعقوب علیہ السلام نے یہی یعنی کہ یہودیت پر ہی قائم رہنے کی تلقین کی تھی. لیکن جس میں یہاں پہ بولا جا رہا ہے، یہاں پہ یعقوب علیہ السلام خود بول رہے ہیں نا کہ اس حضرات جب آئی یعقوب کو الموت اس قال لبنیہ ما تعبدون، جب اس نے کہا اپنے بیٹوں سے کس کی تم عبادت کرو گے، من بعد میرے بعد، تو انہوں نے کیا کہا، قالوا نعبد الہک، اور انہوں نے کہا ہم عبادت کریں گے تیرے الہ کی، و الہ ابائی کا، اور الہ کی تیرے ابا و اجداد کی، یعنی کہ ابراہیم، ملت ابراہیم کی اور اسماعیل کی اور اسحاق کے الہ کی، ایک ہی کی. یہ بات اللہ سبحانہ تعالیٰ جیسے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتا رہے ہیں کہ انہوں نے ایسا نہیں کہا تھا. یہ الزامات جو ہے نا جھوٹے ہیں، انہوں نے سب جھوٹا الزام لگایا ہے. ٹھیک ہے نا. تو بنی اسرائیل کا یہی حال تھا کہ وہ سچ کو جھوٹ اور جھوٹ کو سچ میں بدل دیتے تھے. تو اس بات یہاں پہ یہ بتایا جا رہا ہے کہ تم کیسی باتیں کر رہے ہو کہ تم جو ہے نا اس وقت موجود تھے، تم تو موجود ہی نہیں تھے، تمہیں تو پتہ ہی نہیں تھا کہ یعقوب علیہ السلام نے کس چیز کی تلقین کی. تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے خود سوال کر رہے ہیں کہ تم تو تھے نہیں اس وقت. انہوں نے تو اپنے بچوں سے کہا تھا کہ تم صرف ایک اللہ کو مانو، تو سب نے ایک جو ہے نا ہو کر کہا تھا کہ ہم ایک اللہ کی عبادت کریں گے جس کی عبادت ہمارے ابا و اجداد کرتے تھے، یعنی کہ اللہ کے رب العزت کی. تو اس آیت تو بہت اہم بات پتہ چلتی. اس آیت سے ہمیں کیا پتہ، بہت اہم بات پتہ چلتی ہے کہ یعقوب علیہ السلام اللہ کے ان بندوں میں سے تھے جنہوں نے اپنے ساتھ اپنی اولاد کی بھی فکر کی، اور مرتے وقت ان کا جو ہے نا آخری وقت جو تھا اس وقت انہوں نے دنیا کے مال، زیورات، گھر، ان سبھی کی وصیت نہیں کی. انہوں نے کیا کیا، اس بیٹے مطلب بیٹے ہیں تو فلاں یہ لے لو، یہ لے لو، یا یہ رکھ لو، یہ گھر تمہارے نام. تو عام طور پر جو ہم سب کا حال ہے کہ جب ہم کبھی ول لکھتے ہیں، جب وصیت کرتے ہیں لکھتے ہیں، تو سوچتے ہیں کہ کیا سوچتے ہیں کہ ہمیں جب موت کا خیال آتا ہے تو اپنی کیا ہے بزنس ہو، پراپرٹی ہو، گھر ہو، جائیداد ہو، یعنی کہ بینک بیلنس ہے، سب اس کو کون اور کیسے سنبھالے گا، ہم یہ فکر میں رہتے ہیں. لیکن جو ہے نا بیٹھ کے کیلکولیشن کرتے رہتے ہیں نا. تو لیکن یہاں پہ کیا، اور ہمارے صحابہ، ہمارے نبی لوگ کیا سوچتے تھے کہ ہمارے بچے میرے جانے کے بعد کون سے دن. ابھی آج کا بھی دور اب دیکھ سکتے ہیں نا کہ ہمیں کتنی فکر کی ضرورت ہے. اگر ہم اپنے بچوں کو قرآن کا علم نہ دیں تو پھر ہمارے بچے کتنی جلدی سے بھٹک جائیں گے. جو چمچماتی ہوئی دنیا ہے نا ان کو نہیں چھوڑیں گے جب تک ہم اپنے بچوں کے اندر وہ علم نہیں ڈالیں گے، جب تک ہم قرآن اور حدیث ان کے اندر ان کے ذہنوں میں نہ بٹھا دیں گے. تو وہ کیسے وہ بھٹکنے میں، کیونکہ دل کا حال کیسا ہوتا ہے، بدلتے رہتا ہے نا. دل کا حال بدلتے رہتا ہے. جس دل میں جب اللہ کی محبت آ جاتی ہے نا،
जब अल्लाह की तो मोहब्बत कैसे आएगी? एक बार डायरेक्ट 18 ईयर्स में हम बताएंगे तो कुछ भी असर नहीं करने वाला। जब तक कि हम बच्चों को जैसे धीरे धीरे एक जैसे बूंद बूंद तालाब भरता है, वैसे धीरे धीरे बचपन से जब हम बातें डालते रहेंगे तो उनके दिमाग में वो चीज बैठ जाएंगी कि नहीं, एक अल्लाह सुब्हान ताला है, सिर्फ उसकी ही इबादत करनी चाहिए और उसी के जो है ना रास्ते पे हमें चलना चाहिए। झूठ हो, जो है ना चोरी हो, चकारी, हर बुराई से उनको आगाह करना है कि हाँ ये चीज बुरी है, इससे तुम बिल्कुल डर के रहना। और ना अल्लाह देख रहा है, कोई देखे ना देखे, अल्लाह सुब्हान ताला देख रहा है, तुम्हें वो देख रहा है। फिर वो जब अपने जो है ना गुस्से पे आ जाएगा ना, तो हमारे अंदर बर्दाश्त करने की ताकत नहीं है कि हम उसके गुस्से को बर्दाश्त कर ले, ठीक है ना। तो क्योंकि क्या है, अमूमन विल यही होती है ना कि क्योंकि हम क्या है दुनिया कमाने के लिए जीते हैं, हम क्या करते हैं दुनिया कमाने के लिए जीते हैं, वही कमाते हैं, वही करते हैं और आखिरी वक्त में भी उसी की फिक्र होती है हमें, ठीक है ना। लेकिन और क्या है कि ना अपने बच्चों की, और जब अब पीछे छोड़ कर भी जाते हैं तो दुनिया ही की चीज़ें क्या है छोड़ कर जाते हैं, बाकी तो कुछ होता ही नहीं। क्योंकि हम जिस चीज़ के लिए हम खुद जी रहे हैं उसी चीज़ की फिक्र करेंगे ना, उसी में हमें क्या है मौत आएंगी। लेकिन जिन लोगों ने आखिरत की याद में ज़िंदगी बसर की, वो सिर्फ दुनिया की नहीं बल्कि अपने बच्चों की आखिरत की भी फिक्र करते हैं। रोज़ अल्लाह सुब्हानहू तआला से रो के दुआ करें कि या अल्लाह हमारे बच्चों को सिरातल मुस्तकीम पे चलने वाला बना दे, या अल्लाह हमारे बच्चों को हर बुराई से बचा ले, हर बुराई से बचा ले, हर फितने फसाद से बचा ले, और हम सब के बच्चों को अल्लाह सुब्हानहू तआला जो है ना सिरातल मुस्तकीम पर चलने वाले बना दे। आमीन सुम्मा आमीन रब्बुल आलमीन। तो हमें बहुत फिक्र करने की ज़रूरत, हमारी आने वाली नस्लों के लिए, नस्लों के उनकी नस्लों के लिए, हर नस्ल के लिए दुआ करने की। दुआ क्या है ना, दुआ बहुत बहुत हथियार है, मोमिन का हथियार है दुआ। जब हम दुआ करते हैं ना तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ज़रूर सुनता है, वो रद्द नहीं करता दुआएं, भले देर से सुने लेकिन वो सुनता है। क्योंकि वो खुद बोलता है ना, मांगो तुम मुझसे, तुम क्या मांगते हो, मांगो। रोज आता है ना चौथे आसमान पे कि जो है ना तहज्जुद के वक्त पे 3:30 बजे 4 बजे उसमें भी नेक बंदे उठते हैं और इबादत करें, और अल्लाह से अपने रो की हर ख्वाहिश जो है ना अल्लाह सुब्हानहू तआला से कहते हैं, इंसानों से नहीं कहते हैं, अल्लाह सुब्हानहू तआला से। उनको यकीन होता है कि जो करने की ज़ात हो अल्लाह सुब्हानहू तआला। तो बच्चों के अंदर भी यही यकीन डाले, कुछ भी हम ऐसा ना बोले कि हाँ मैंने किया। हम लोग क्या करते हैं, पेरेंटिंग कैसे करते हैं कि हाँ ये सब मैंने किया है, नहीं ये अल्लाह सुब्हानहू तआला ने किया है, ये उन्होंने हमें ये इतनी ऐसी सलाहियत दी तो हम कर पाए। अगर हमें पागल बना देते तो क्या हम कर पाते? नहीं कर पाते ना, हम ये सब चीजें नहीं कर पाएंगे, ठीक है ना। तो जिन लोगों ने आखिरत की याद में जिंदगी बसर की, वो सिर्फ दुनिया की नहीं अपने बच्चों की आखिरत की भी फिक्र करते हैं। और याकूब अलैहिस्सलाम की मिसाल बेहतरीन मिसाल है, ठीक है ना, कि उन्होंने मरते वक्त अपनी औलाद को इबादत की तलकीन की, एक अल्लाह की इबादत की, और अपने नस्लों की भी, यानी कि तमन्ना की कि आखिरी बात यही की कि इसी बात पर वो खुद मरे। ये जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम और इस्माइल अलैहिस्सलाम की बात की, इसको अब क्या है अबदा कहा गया है। तो इस्माइल तो क्या है चाचा थे, बाप तो नहीं थे, तो चाचा भी क्या है बाप की तरह होते हैं। तो हदीस है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत उमर को कहा था, रदियल्लाहु ताला अन्हु को कहा था कि क्या तुम नहीं जानते कि इंसान के चाचा भी उसके बाप के क्या है ना बराबर होते हैं, यानी कि सिम्न कहते हैं, यानी कि एक ताने से निकली यानी कि एक ताने से निकली 2 शाखें, ठीक है ना। जैसे पौधे में एक तने से 2 शाखें निकलती है ना, तो बाद क्या है बीज बोते हैं, फिर उसमें स्टेम आता है, फिर ब्रांचेस आ जाती है ना, तो बहुत सारी ब्रांचेस आ जाती हैं। तो क्योंकि उन दोनों का बाप एक ही है कि ना, चचा भी बाप की जैसा है, खाला भी माँ की तरह होती है, ठीक है ना। तो इसीलिए इस्माइल अलैहिस्सलाम का जिक्र किया गया कि इस्माइल अलैहिस्सलाम का जिक्र भी इसीलिए किया कि ना ये कि इसहाक अलैहिस्सलाम बल्कि इस्माइल अलैहिस्सलाम भी इसी दिन पर थे, तो सब क्या दीन क्या है एक ही था, दीन इस्लाम। और सब अपने आप को क्या कहते हैं, मुसलमान। और हम सब क्या है मुसलमान हैं। ना खुलासा क्या है कि हम सब को खुद भी अपने बच्चों को, अपने बच्चों के बच्चों को, सब नस्लों को जिनको हमने जैसे हमने ये माहौल दिया, उन्हें क्या देने और क्या बताने की ज़रूरत है कि हमारे बाप जो है ना, हमारे बाद वो क्या करें, दीन इस्लाम पर कायम रहे। इस मौके पर हम सब को ये सोचने की ज़रूरत है कि क्या सिर्फ सीखने से ये बात नहीं सीखने से ये बात हो जाती है कि यानी कि हमारे बच्चे दीन की कितने घंटे हमारे पास गुजारते हैं, नहीं गुजारते ना, बहुत कम गुजारते। हम क्या है हमसे कितना जो है ना तालीम लेते नहीं
لیتے ہیں ہماری کیا تربیت ہے, کیا اثر ہے ان کی تربیت میں, اور ہم سب سوچیں ہمارے بعد ہمارے بچے جو ہے نا, ان کے بچے کس تربیت پر ہوں گے. جب ہمارے بچے ہی جو ہے نا دین پر نہیں ہوں گے مسلسل, تو ہم ان کے بچے کی ہم کیسے مطلب سوچ سکتے ہیں کہ ان کے بچے ہوں گے. اگر ہم نے اپنے بچوں کو دین کی تعلیم نہیں دی اور تو کیا وہ اپنے بچوں کو وہ دے سکیں گے؟ نہیں دے سکیں, کیونکہ پہلا مدرسہ گھر ہوتا ہے. اس کی ماں مطلب کہ سب سے پہلی معلم ہوتی ہے, عالم ہوتی ہے اب ماں. تو عربی کا ایک جو ہے نا شاعر بھی ہے, علوم مدرستن, یعنی کہ ماں ایک پورا اسکول ہے. جو کچھ ماں دے سکتی ہے وہ کوئی اور نہیں دے سکتا. لیکن اگر ماں ہی دین سے دور ہو تو بچوں کو کیا دے گی؟ عام طور پر باپ تو جو ہے نا باپ تو کمائی میں لگے رہتے ہیں. یہ کہ اولاد کی انہیں دل میں اور جو ہے نا شفقت نہیں ہوتی جو ماں کے دل میں ہوتی ہے. تب ان کے اندر جو سکھانے کے بھی وہ طریقہ نہیں ہوتا جو ماں کے اندر ہوتا ہے. اس کا یہ مطلب نہیں کہ باپ کی مطلب ذمہ داری ہے ہی نہیں ہے, باپ کی بھی ہے, ماں کی ذمہ داری زیادہ ہے, کیونکہ وہ زیادہ وقت بچوں کے ساتھ گزارتی ہے نا. 9 months پیٹ میں رہتے ہیں, پھر 2 سال تک چھوٹے بچے رہتے ہیں, فیڈنگ کراتے ہیں تو اپنے کتنا قریب رکھتے ہیں نا. پھر کیا ہے, پھر کھانا پینا, ان سارے جو ہے نا طریقوں میں دین کا طریقہ ڈالنا اور ان کے اسلام کی فکر کرنا ہر ماں کی ذمہ داری ہے. ہر مسلمان ماں اور باپ کی ذمہ داری ہے, ٹھیک ہے نا, ہر ماں باپ کی ذمہ داری. اور ہم سب کو اپنی ذمہ داری کے بارے میں سوچنا چاہیے. ہم سب کو صرف خود ہی جو نا اسلم تو کہنا کافی نہیں ہے. اسلم تو کہنے کے ساتھ ساتھ ہم نے اپنے بچوں کے اسلام کی فکر کرنی ہے. ہم نے کیا ہے, ہم میں سے ہر ایک سوچے کہ وہ اپنے بچوں کو کس حال میں چھوڑ کر جا رہے ہیں, ہے نا, دنیا سے. تو اگر ہماری موت آئے تو ہمارے بچے اپنی موت تک کس دین پر رہیں گے؟ ان کو اگر ہم نے ایک جو ہے نا بہتر دنیا دی اور ان کی آخرت کی فکر کرنا بھی ہماری ذمہ داری ہے, اور ہم نے ان کو دنیا اچھی دی, ہر چیز ان کو مہیا کرایا, لیکن ہمیں کیا ہے آخرت کی فکر کرنا بھی ہماری ذمہ داری ہے. اور اگر ان کو جو ہے نا دین میں کوئی دلچسپی نہیں تو اس کی فکر کرنا بھی ہمارا فرض بنتا ہے. لیکن افسوس یہ ہے کہ مسلمان کی کمیونٹی اتنی بکھری ہوئی ہے کہ جو ہے نا اکٹھے ہو کر ایک جو ہے نا ایک آواز, ایک کیا ہے نا, ایک مشن کے لیے بھی کام کرنا سیکھا نہیں ہم نے, ہے نا. تو جب ہم ایک مسلم جو ہے نا معاشرے کے ہوتے ہیں تو اپنے کیا ہے آپ کے بہن بھائی اور رشتہ دار, اللہ ان کو بھی جیسے ہدایت دے تو بہت سپورٹ ہوتا ہے نا. بچے دیکھ کر بھی بہت سی چیزیں سیکھ جاتے ہیں, لیکن وہ صرف وہ اپنے آپ کو ہی دیکھ رہے ہیں, باقی سب کو کسی دوسری چیز میں دیکھ رہے ہیں. تو صرف یہ جو ہے نا یہ سوچنا کہ وہ خود بخود ہی وہ دین کہیں سے سیکھ لیں گے, یہ تو نہیں, یا ان کو کہیں سے مل جائے گا, تو یہ ان سے نہیں ہوگا, ٹھیک ہے نا. تو یہ ان سے نہیں ہوگا. اس کے لیے آپ کو جو ہے نا کیا کرنا پڑے گا, انہیں کیا سکھانا پڑے گا, یعنی کرنی ہوگی, یعنی کہ اور کوشش کرنی ہوگی. اور اس کوشش میں ایک حصہ ہے کہ ایک ایسی جگہ جہاں سیکھنے سکھانے کا کام ہوتا ہے اس میں ہمارا کیا ہے ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی ہمارا تعاون شامل ہو, اور ہم خود آگے بڑھیں, سپورٹ کریں. اور اگر ہم کچھ آتا ہے تو اوروں کے بھی بچوں کو کیا ہے ساتھ پڑھائیں, ان کو بھی سکھائیں, کیونکہ دین جاننے کا نام ہے. دین کیا ہے, جاننے کا نام ہے. علم سیکھنے کے سیکھے بغیر کیا ہے نا کوئی نہیں آتا. دین بائی برتھ نہیں آتا. انسان کو دین جو ہے نا بائی برتھ انسان کو نہیں ملتا, جنم سے ہی نہیں ملتا. اس کے لیے بھی انسان کو جو ہے نا شعوری کوشش انسان کو کرنی پڑتی ہے. تو ہم سب جو ہے نا دعا بھی کریں اور کوشش بھی کریں اپنے بچوں کے اسلام کی, ان کی جو ہے نا طالبات کی اور ان کی آخرت کی, ٹھیک ہے نا. تو الحمدللہ ہماری جو ہے تفسیر مکمل ہوگی. بہت ہی دھیان اور توجہ سے سنیے گا, اور بہت باریک سے باریک ہر ایک آیت میں کتنے اللہ سبحانہ وتعالی کا کروڑوں احسان ہے الحمدللہ کہ ہر ایک آیت میں اتنے بڑے بڑے میسیجز ہیں. ہم قرآن سمجھ کے نہیں پڑھتے نا, تو ہم پھر عمل کرنا بھی ہمارے لیے بہت مشکل ہوتا ہے, کیونکہ ہمیں سمجھ ہی میں نہیں آتا. اب کوئی انگلش میں آپ کو لیکچر سنا رہا ہے تو ہمیں انگلش نہیں آتی, تو ہمیں سمجھ میں آتا ہے نہیں آتا ہے, کیونکہ ہمیں اس کی میننگ نہیں پتا ہوتی. اسی طرح قرآن کی بھی میننگ ہمیں جاننا بہت ضروری ہے. ہمیں روز کا ایک معمول بنا لیں, جیسے کھانے کا, سونے کا, پینے کا ہمارا جو معمول ہے اس میں ہم اس میں ایک ایڈ کر لیں, انکلوڈ کر
ले कि हाँ हमें ना 10 मिनट सिर्फ कुरान की सिर्फ 2 आयत या एक ही आयत हम पर डे भी करेंगे ना तो 30 आयत जो है ना 30 डेज में हमारी मुकम्मल हो जाएगी अल्हम्दुलिल्लाह इंशाल्लाह। तो हमें बहुत गौर फिक्र करना चाहिए ताकि जब हमारे अंदर दिल आएगा, इल्म आएगा, तो क्या है फिर हम अपने बच्चों तक भी वो चीज़ हमें सिखाने में, उन तक पहुंचाने हमें कोई मुश्किल नहीं आएगी, ठीक है ना। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का करोड़ों एहसान है कि अल्लाह सुब्हाना तआला ने हम सब के लिए इतनी बड़ी नेमत कुरान शरीफ जो है ना नाजिल फरमाई। अल्हम्दुलिल्लाह इतनी बड़ी नेमत का हमें रोज़ शुक्र अदा करें तो भी बहुत कम है, बहुत कम है, क्योंकि हमें डू डोंट्स में पता चल जाता है ना कि क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। कितना बड़ा अगर रास्ता हमें अब नहीं पता हो तो हम कैसे कहाँ कहाँ भटकते चाहते हैं ना, रास्ता ही नहीं पता हो तो हम कहाँ जाएंगे, कहीं नहीं जाएंगे, उसकी कोई मंजिल ही नहीं रहेगी। लेकिन जब रास्ता पता होता है कि हाँ हमें इस रास्ते पे चलना है, इस पाथ पे, ये पाथ सही है, तो फिर हमारे लिए मंजिल भी आसान हो जाती है। तो हमें जो रास्ता अल्लाह का रास्ता है वो क्या कहाँ ले जाएगा, सीधा जन्नत के रास्ते पे लेके जाएगा इंशाअल्लाह ताला। तो आप हम सब जो है ना एक फैमिली की जैसा मिलकर इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे ताकि हम सब जो कुरान समझ कर पढ़ने वाले बन जाए इंशाअल्लाह ताला और उस पर अमल करने वाले बन जाए इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह सुब्हान ताला हम सब के बच्चों को, हम सब को दीन इस्लाम सीखने की और जो है ना हिदायत दे और उन सब पर अमल करने की हिदायत दे। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। चलिए दुआ पढ़ लेते हैं। सुब्हानका अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।